عباس کا ذکر کر رہے تھے اور غازی عباس کی سخاوت کا تذکرہ کر رہے تھے کہ در عباس سے صرف رزق روٹی ہی نہیں ملتی بلکہ اس طرح پر علم کی بھیک شجاعت کی بھیک معرفت کی بھیک آگاہی کی بھیک نزول قرآن تاویل قرآن تنزیل قرآن عبادت کا مفہوم سجدوں کی لذت وضو کے طریقے روکو کے طریقے یہ اس طرح سے ملتے ہیں اس طرح پر روز عباس کی درگاہ پہ ہم جاتے ہیں پھر بھی محسوس یہ ہوتا ہے کہ کم جاتے ہیں روز عباس کی درگاہ پہ ہم جاتے ہیں پھر بھی محسوس یہ ہوتا ہے کہ کم جاتے ہیں تو صرف برپیلی ہواؤں سے نہیں جمتے لہو خون عباس کی حیبت سے بھی جم جاتے ہیں صرف برپیلی ہواؤں سے نہیں جمتے لہو دست بستہ کسی حساس کے دروازے پر رزق لینے کے لیے پیاس کے دروازے پر تو 14 صدیوں سے بھکارن کی طرح بیٹھی ہے علقمہ حضرت عباس کے دروازے پر حضرات میں گزارش کر رہا ہوں محترم زہیر صاحب سے کہ مائک کی تشریف لائے ہم ان کا استقبال ایک بلند ترین نعرے صلوات سے شرط ہے